علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم سلانی ویل فیئر ٹرسٹ موبائل لنگر خانہ اس ٹائم D13 میں موجود ہیں جہاں پر پکا پکایا کھانا لوگوں میں تقسیم کیا جا رہا ہے دیہاتی علاقہ ہے یہ جہاں پر کچی آبادیاں اور پکی آبادیاں دونوں موجود ہیں اور یہاں پر کھانے کا تقسیم کا کام جاری ہے اور کھانا تقسیم کیا جا رہا ہے لوگوں میں